अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कल अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा ज़ालिकुम खैरुल लकुम लअल्लकुम तज़क्करून फ़इल्लम तजिदू फ़ीहा अहदन फ़ला तदखुलूहा हत्ता युअज़न लकुम व इन क़ील लकुम इरजिऊ फ़रजिऊ हुवा अज़का लकुम वल्लाहु बिमा तअमलूना अलीम लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तदखुलू बुयूतन गैरा मस्कूनतिन फ़ीहा मताउल लकुम वल्लाहु यअलमु मा तुबदून व मा तक्तुमून कुल लिल मुअमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा यस्नऊन सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। तर्जुमा मुलाहिज़ा फरमाएं। ए ईमान वालो, अपने घरों के सिवा दूसरे घरों में दाखिल ना हुआ करो यहाँ तक कि तुम इनसे इजाज़त ले लो और उनके रहने वालों को दाखिल होते ही सलाम कहा करो। ये तुम्हारे लिए बेहतर नसीहत है ताकि तुम इसकी हिकमतों में गौर फिक्र करो। फिर अगर तुम इन घरों में किसी शख्स को मौजूद ना पाओ तो तुम इनके अंदर मत जाया करो यहाँ तक कि तुम्हें उस बात की इजाज़त दी जाए, और अगर तुमसे कहा जाए कि वापस चले जाओ तो तुम वापस पलट जाया करो। ये तुम्हारे हक में बड़ी पाकीज़ा बात है और अल्लाह उन कामों से जो तुम करते हो खूब आगाह है। इसमें तुम पर गुनाह नहीं कि तुम उन मकानात व अमारात में जो किसी की मुस्तकिल रहाइश गाह नहीं, मसलन होटल, सराय और मुसाफिर खाने वगैरह में बग़ैर इजाज़त के चले जाओ कि इनमें तुम्हें फ़ायदा उठाने का हक़ हासिल है। और अल्लाह सब बातों को जानता है जो तुम ज़ाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। आप मोमिन मर्दों से फरमा दें कि वो अपनी निगाहें नीचे रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें। ये उनके लिए बड़ी पाकीज़ा बात है। बेशक अल्लाह उन कामों से खूब आगाह है जो ये अंजाम दे रहे हैं। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मेरी प्यारी बहनों, आपके सामने मैंने सूरा नूर की आयत नंबर 27 से लेकर 30 तक की तिलावत और तर्जुमा पेश किया। पहले हम इनको देख लेते हैं, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला आगे वाली जो तिलावतें हैं, टाइम हुआ तो फिर वो भी आयत तिलावत की जाएंगी और तर्जुमा पेश किया जाएगा। आप देख लीजिए सूरा नूर की इब्तिदाई आयात में जो हमने इससे पहले जिनकी तफसीर सीखी है, पढ़ी है, उसमें जिक्र था जानिया मर्द और जानी औरत का। जो मर्द जिना करते हैं, बदकारी, फहाशी, उसमें जो अनमैरिड होते हैं, गैर शादीशुदा, उनके लिए भी सज़ा मुकर्रर कर दी गई, और जो शादीशुदा हैं उनके लिए भी सज़ा मुकर्रर कर दी गई। किन शराइत के साथ की गई, क्या सज़ा मुकर्रर की गई, उसकी सज़ा की को नाफिज करने की क्या हदूद व क़यूद हैं, और किसको ये हक हासिल है कि वो ये सज़ाएँ नाफिज करे। ये तमाम जिक्र हमने अल्हम्दुलिल्लाह पीछे जो आयात गुजर चुकी हैं उनमें हमने पढ़ा और सीखा। अब देखिए, इस्लाम का ये कानून और ये कायदा है, वो ये नहीं चाहता कि हम जो हैं, अल्लाह ताला की ज़ात ने जो आयात नाजिल फरमाई कि ये जानिया और जानी मर्द के लिए सज़ा है, कोड़े लगाओ और रजम करो, तो बाकी जितनी भी सज़ाएं दी गई हैं, ऐसा नहीं है, बल्कि सद्दे बाब किया जा रहा है। ये जो आयात मैंने आपके सामने तिलावत की हैं,
इनकी भी जो कड़ियां हैं उन्हीं आयात के साथ मिलती हैं। अगर आप उनका मजमून जहन में रखें तो अब सद्देबाब किया जा रहा है कि जहां पर ऐसे काम के यानी कि जिना, बदकारी और फहाशी के दरवाजे खुलते हैं, उन दरवाजों को बंद कर दिया जाए। आप देख लीजिए कि इस सूरा के आगाज में जो हमें अहकामात दिए गए थे वो इसीलिए थे कि मुआशरे में बुराई रूनमा हो जाए, तो उसका जो इदराक है वो कैसे किया जाए, उसका तदारुक कैसे किया जाए। अब ये अहकाम दिए जा रहे हैं कि जिनका मकसद ये है कि मुआशरे में सिरे से बुराइयों को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए, बुराइयों की पैदाइश को ही रोक दिया जाए और तमद्दुन के तौर तरीकों की इस्लाह करके उन्हें उन्हीं असबाब का सद्देबाब कर दिया जाए। और देख लीजिए अब ये जो वाक़या पेश आया था इफ्क का, जो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ जो वाक़या पेश आया था, आप उसमें देखिए कि कितना ये वाक़या था, किस तरह का था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा जैसी यानी कि बुलंद शख्सियत पर कितना घिनौना और कितना सरीह जो बहतान लगा था। तो अब उसी तरह मुआशरे के अंदर इसको इतना वो नफूज कर गया था, इतना वो फैल गया था कि पूरा एक महीना तक नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस कदर बेताबो बेचैन और बेकरार और परेशान थे। और उससे आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा को खबर तक नहीं थी, उसके बावजूद उनका क्या हाल था। तो आज से आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा जैसी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे महबूब और प्यारी और चहीती और लाडली ज़ौजा मोहतरमा है, अगर उस मुआशरे में जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके यानी कि ज़माना में उस वक़्त में उस दौर में मौजूद हैं, आपकी मौजूदगी में इतना सरीह बहतान आपकी ज़ौजा मोहतरमा पर लगाया जा सकता है, तो फिर आम जो मोमिनीन, आम जो मुसलमान मर्द और औरतें हैं, उन पर क्यों नहीं लग सकता। हस्ते सफ़वान रदी अल्लाह ताला अन जैसे यानी कि जलीलुल कदर सहाबी, पाक बास जिनकी तहारत की गवाही नबी करीम अलैहिस्सलाम ने खुद दी कि ये मेरे घर पर आते हैं, मैंने इनमें खैर के सिवा कुछ नहीं देखा। अगर उन पर इस तरीके की यानी कि ऐसे मुआशरे में यानी कि बहतान लग सकता है, इल्ज़ाम लग सकता है, तो फिर क्यों ना हो कि जो मोमिनीन मर्द और औरतें जो आम, उन पर क्यों नहीं लग सकता। इसलिए प्यारी बहनों, इस जो आयात जो मैंने आपको तलावत की है, इसके अंदर अब ये तमाम दरवाजे बंद किए जा रहे हैं। आप देख लीजिए अल्लाह ताला के नज़दीक ये शहवानी माहौल को बदल देने की सूरत है कि इसके सिवा ये कुछ नहीं था कि लोगों को एक दूसरे के घरों में बेतकल्लुफ आना जाना बंद कर दिया जाए। अजनबी औरतों और मर्दों को एक दूसरे की यानी कि मेल मिलाप से, आज़ादाना मेल जोल से रोका जाए। औरतों को एक करीबी हल्के के सिवा गैर महरम रिश्तेदारों, अजनबियों के सामने जीनत के साथ आने से मना कर दिया जाए। आप देख लीजिए मर्दों और औरतों को ज्यादातर देर तक अगर इनको इकट्ठा रखा जाए, इनका अगर इख्तलात हो, और ये फिर कितना मुआशरे में खराबियां पैदा करता है। इस तरह से औरतों और मर्दों के इख्तलात को या औरतों और मर्द को तन्हाई से मिलने से भी रोक दिया गया और घरों में बिला इजाजत आने से भी रोक दिया गया, मना कर दिया गया। अब देखिए औरतों की जो बेपर्दगी है और ये मुआशरे में बकसरत औरतों का बाजारों में निकलना और मर्दों से हंस हंस के खिल खिल के बातें करना, कहीं भी जाती हैं आजकल के जो मुआशरे में जो दौर वक्त पाया जा रहा है, इसमें देख लीजिए कि क्या होता है कि औरतें जब घरों से निकलती हैं, एक तो वो बापर्दा होकर नहीं निकलती। अगर हम अपने मुआशरे में, मुस्लिम मुआशरे में अगर नज़र दौड़ाएं, तो जो हमें ये बेपर्दगी नज़र आ रही है और बेतकल्लुफ होकर बाज़ारों में निकल जाना, एक फ़र्ज़ करें औरत को बाज़ार जाना है अपनी किसी ज़रूरत के लिए, तो वो साथ में 2-3 औरतों को और ले लेती है और मिलकर चलते हैं। अब बाज़ार में जो चीज़ लेनी है वो तो बाद में लेनी है, वो इस दुकान में जा, उस दुकान पे जा, यहाँ जा, वहाँ जा, हर मर्ज़ के साथ बेतकल्लुफ हो और फिर बाकायदा बाज़ारों में जाने के लिए अबाए ऐसे ज़ेबो ज़ीनत वाले एम्ब्रॉयडरी वाले और उसके स्टोन्स लगे हुए हैं और फिट जैसे सूट पहना होता है, ड्रेस पहना हुआ होता है, फिटिंग वाले, और खुद से फिटिंग करवाती हैं अपने जिस्म के हिसाब से, फिर बनाव संगार करके, फिर यानी कि मेकअप करके, और इस तरीके से वो जाती हैं खुशबुएं लगाकर। ये तमाम हराम काम मुस्लिम मुआशरे में जो हो रहे हैं,
उतनी ही तेजी के साथ जिना की खबरें हर वक्त सुनने को मिलती हैं। छोटी मासूम बच्चियां जो इस चीजों से वाकिफ भी नहीं हैं, उनको खबर भी नहीं है कि ये मामलात क्या होते हैं, वो इसका शिकार हो रही हैं। और हमें देखना है आज कि कहीं इस गुनाह में हमारी ये जो बेपर्दगी और बानसवर कर बाहर निकलना और बारीक और चुस्त लिबास पहनकर बाहर निकलना और जेवरात से मुजयन होकर, मेकअप से मुजयन होकर बाहर जाना, क्या कहीं हमारा तो हम तो सबब नहीं बन रही? कहीं ना कहीं एक देखिए ना, यूनिवर्सिटी में जाने वाली लड़कियां, कॉलेजों में जाने वाली लड़कियां, या जॉब पर जाने वाली लेडीज खवातीन, ख्वाह वो नर्सें हों, ख्वाह वो डॉक्टर्स हों, ख्वाह वो टीचर्स हों, किसी शोबे में भी रहने वाली, अगर वो बापर्दा बाहया इस्लामिक कवानीन के मुताबिक घरों से जाएंगी, निकलेंगी, तो आप देखें कि वहां पर यानी कि इस तरीके से किसी मर्द की जरूरत नहीं होगी कि वो नजर डाले। जब वो लिबास ऐसा पहनकर निकलेंगी, घरों से जाते हुए इस तरीके से वो निकलेंगी कि गैर मर्द जो है वो मर्द बजाते खुद जो है अट्रैक्ट होगा, तो फिर मुझे बताइए, या किसी ऐसी जगह पे गई है, कुछ जरूरत पड़ गई है जाने की, किसी बाजार में, किसी शॉपिंग मॉल में, किसी शॉप पर, कहीं और कहीं भी, तो उससे हाथ सास के अगर बातें कर रही हैं, तो फिर जाहिर है कि वो अट्रैक्ट होगा। पर वो तो आपका नेक्स्ट आने का इंतजार करेगा, वो तो बात को लटकाएगा। एक दुकान में गई, कपड़ा देखा, पसंद नहीं है, दूसरे में गई, तीसरे में गई, चौथे में गई, सुबह से लेकर शाम तक गई, वापस आ गई, कपड़ा पसंद ही नहीं आया। और जो घंटों घंटों उस दुकानदार के साथ बैठ के बातें की, हंसी मजाक किए, वो भी बहन बहन और ये भी भाई भाई, आज हम ये देखेंगे कि शरीयत मुतहरा इसके दरवाजे कैसे बंद कर रही है। तो प्यारी बहनों, हम जो जमा होते हैं, हमें जो मैं आप सबको जमा करती हूँ, ये अल्लाह पाक ने जो हमें तौफीक दी हुई है कि हम इस पाक और बाबरकत कलाम, इसकी आयात पर गौर फिक्र कर रहे हैं, तो हमारी जिम्मेदारी ज्यादा हो जाती है। ये सिर्फ ये नहीं है कि नोट्स बनाना, लिखना, चेक करवाना, बल्ले बल्ले शाबाश कल को सर्टिफिकेट मिल जाएंगे, नहीं। सुनकर मुझ समेत हम सब ने इन आयतों को अपनी जिंदगी में देखना है कि हम कहाँ इस पर पूरा उतर रहे हैं और कहाँ हमारे अंदर कमियां हैं, हम उसको दूर करें। ये जिंदगी 4 रोजा है, ये खत्म हो जाने वाली है। 2 गज की जमीन और 2 टुकड़े 3 चादरें जो हैं हमारा कफन के पीस हैं, जो हमारा ड्रेस है असल, इसमें हमने जाना है दुनिया से। बाकी सारी जेबो जीनत जो भी हम ये नुमाइश करते हैं अपने आप की, ये सारी दुनिया में रह जानी है। ये जिस्म को कीड़ों मकोड़ों ने खा लेना है अगर हमारे अमाल अच्छे ना होंगे तो क्या बनेगा? आप देख लीजिए यहाँ पर जो आयत अल्लाह पाक ने यानी कि इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू, यहाँ पर भी देख लीजिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ईमान वालों से खिताब फरमाया है। इससे पहले जो पिछले हमने सैटरडे थर्सडे को हमने की थी आयात, उन पर भी अल्लाह ताला की ज़ात ने डायरेक्ट ईमान वालों से खिताब फरमाया था। इस पर भी खिताब ईमान वालों से है। ला तदखुलू, ना तुम दाखिल हुआ करो, बुयूतन, बैत की जमा बयूत, बयूतन, इनके घरों में दाखिल ना हुआ करो। अब बेपर्दगी जो औरतों की है, वो मुआशरे में बकसरत लोगों का आपस में इख्तलात होना, मिलना, गैर महसूस शहवानियत महसूस करना, और उसी शहवानियत की बदौलत लोगों की आंखें, उनके कान, उनकी ज़बानें, उनके दिल, सब के सब किसी तरह यानी कि ये खबासत का शिकार होते हैं, किस तरह से फितने का शिकार होते हैं। तो अल्लाह ताला की ज़ात ने यहाँ पर ये आयात नाज़िल फरमा कर इस चीज़ की पाबंदी लगा कर कि कोई ना महरम, कोई गैर मर्द जो है वो बगैर इजाज़त के दाखिल ना हो। दूसरी बात इसमें जो ये है, तो जो इस मौके पर समझ लेनी चाहिए हमारे लिए, वो बहुत ज़रूरी है, और वो ये है कि शरीयत इलाही किसी बुराई का महज हराम कर देना या इसे जुर्म करार देना या इसकी सजा को मुकर्रर कर देने पर जो शरीयत मुतहरा है वो इक्तफा नहीं करती कि एक बुराई बयान कर दी या कोई किसी बुराई को हराम करार दे दिया, नाजायज करार दे दिया और उससे मुतालिक सजा दे दी, सजा रख दी, बल्कि शरीयत मुतहरा उस बुराई का, उस जुर्म का हराम यानी कि इसका कफारा करना चाहती है, उस बुराई में मुब्तला होने पर उकसाते हैं और उस मौके जो बहम पहुंचाते हैं उनको ख़त्म करना चाहती है। शरीयत जो है ये जुर्म के साथ असबाब जुर्म, मुहरकात जुर्म और रसाइल और ज़राए, इन जुर्म पर पाबंदियाँ सब ख़त्म करना चाहती है। अब ये जाहिलियत का तरीका था कि अहले अरब का ये तरीका था कि वो जब घरों में दाखिल होते थे तो वो क्या करते थे, हुयी तुम सबाहन, हुयी तुम सबाहन,
یہ طریقہ تھا صاحب یعنی کہ اہل عرب کا کہ وہ صبح بخیر شام بخیر کہتے ہوئے گھروں میں بے تکلفانہ داخل ہو جاتے. اور آپ بعض کا یہ بھی ہوتا تھا کہ گھر والے جو ہوتے تھے ان کی عورتوں پر نظر پڑ جاتی. تب تو یہ بڑے بڑے گیٹ اور دروازے اور یہ تالے اور قفل جو لگاتے ہیں یہ تو نہیں ہوا کرتے تھے، بلکہ کہ گھروں کے سامنے تو پردے بھی لٹکے ہوئے نہیں ہوتے تھے. اتنا کپڑا اس دور میں کہاں تھا، اتنا یعنی کہ تعیشات کی زندگیاں کہاں تھی جو آج کل ہمارے دور میں ہیں. ہم تو جتنے چاہیں بڑے بڑے گیٹ اور چھوٹے دروازے اور بڑے دروازے جو کچھ مرضی لگوا لیں، بڑے بڑے قیمتی قسم کے پردے لٹکا لیں، کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں. لیکن اس وقت تو یہ نہیں تھا، نہ دروازے تھے نہ پردے تھے. تو تب جو ہے کہ منع کر دیا گیا کہ ایسے یکدم آواز لگا کر یعنی کہ گھروں میں داخل نہ ہو جایا کرو، بلکہ کیا کیا کرو، سلام کر کے داخل ہوا کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یعنی کہ یہ اس بات تک محدود نہیں رکھا، بلکہ اسے ایک عام حق قرار دیا کہ جو انسان دوسرے گھروں کے میں جھانکتا ہے، باہر سے نگاہ ڈالتا ہے، حتیٰ کہ دوسرے کا خط تک پڑھتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے کا خط بغیر اجازت کے پڑھنا منع کر دیا، کسی کے گھر میں جھانکنا منع کر دیا، کسی کے گھر میں بغیر اجازت کے جانا منع کر دیا. حضرت ثوبان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آزاد کردہ غلام تھے. تو وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب نگاہ داخل ہو گئی تو پھر خود داخل ہونے کے لیے اجازت مانگنے کا کیا فائدہ. حضرت حذیل بن شرجیل کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں حاضر ہوا اور عین دروازے پر کھڑا ہو کر اجازت مانگنے لگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پرے ہٹ کر کھڑے ہو، اجازت مانگنے کا حکم تو اس لیے ہے کہ نگاہ نہ پڑے. اب یہ دیکھ لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قاعدہ مقرر کیا کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اس پر عمل کیا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود کسی بھی گھر تشریف لے جاتے تو دروازے کے عین سامنے کھڑے نہیں ہوتے، بلکہ اس زمانے میں گھروں پر دروازے نہیں لٹکائے ہوئے تھے، تو آپ دروازے سے دائیں یا بائیں کھڑے ہو کر اجازت طلب فرمایا کرتے تھے. حضرت انس جو ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خادم تھے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے میں باہر سے جھانکا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت تک تیر ہاتھ میں لیے ہوئے تھے اور آپ اس کی طرف اس طرح بڑھے جیسے اس کے پیٹ میں وہ جو تیر ہے وہ پیٹ میں مار دیں گے، گھونپ دیں گے پیٹ کے اندر. ایسے ہی حضرت عبداللہ بن عباس بھی روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اپنے بھائی کی اجازت کے بغیر اس کے خط میں نظر دوڑائی وہ گویا آگ میں جھانکا گیا. اسی طرح اگر کوئی شخص تیرے گھر میں جھانکے اور تو ایک کنکری مار کر اس کی آنکھ پھوڑ دے تجھے کچھ گناہ نہیں ہوگا. یعنی کہ اس قدر یعنی شدت کے ساتھ اس چیز کی مذمت کی گئی ہے کہ کسی کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل ہو جانا. جس نے کسی گھر میں جھانکا اور گھر والوں نے اس کی آنکھ پھوڑ دی اس پر کوئی مواخذہ نہیں. یہ امام شافعی فرماتے ہیں اور آپ کا اس حدیث مبارکہ پر مکمل طور پر لفظی معنوں کے ساتھ آپ نے اس پر عمل کیا ہے. لیکن جو امام ابو حنیفہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ یہ حکم محض نگاہ ڈالنے کی صورت میں نہیں ہے کہ اگر کسی نے نگاہ ڈالی تو اس کی آنکھ پھوڑ دی جائے، بلکہ اگر اس نے گھر میں داخل ہو کر بغیر اجازت گھس کر گھر والے اس کو روک رہے ہیں، اس کے باوجود بھی وہ گھر میں داخل ہوا اور گھر والے اس میں مزاحمت کریں اور اس کشمکش اس مزاحمت میں اگر وہ مارا گیا، اس کا کوئی اعضاء ٹوٹ گیا یا اس کی آنکھ ہی نکل گئی یا کچھ ایسا ہو گیا، جیسے آج کل چوری اور ڈکیتی کا زمانہ ہے، لوگ چوریاں ڈکیتیاں کرنے کے لیے راتوں کو ان کے دیواریں پھلانگ لیتے ہیں یا دروازے توڑ لیتے ہیں یا اور کوئی طریقہ اختیار کرتے ہیں. تو ایسی صورت میں اگر گھر والوں نے اس پر حملہ کیا، اس کو مارا یا کاٹا یا قتل کر دیا یا ظلم کیا، زیادتی کچھ بھی ہوا، تو اس پہ کوئی مواخذہ شریعت مطہرہ نے نہیں رکھا کہ اس سے مواخذہ کیا جائے گا. اس کا کوئی آزاد فرض کریں ضائع ہو گیا، فرض کریں آنکھ ہی ضائع ہو گئی ہے تو کوئی مواخذہ نہیں. یا آج کل بازاروں میں بعض دفعہ کھلے عام پرس چھین لیتے ہیں یا دکانوں پہ جا کے ڈکیتیاں کرتے ہیں، چوریاں کرتے ہیں. اس مالک دکان نے یا کسی نے پکڑ لیا، اس کو پٹائی لگائی، اس پٹائی لگانے میں اس کی کوئی اعضاء ضائع ہو گیا تو اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہے، کیونکہ شریعت مطہرہ ایسے بد اخلاقیوں سے منع کرتی ہے. آپ نے فرمایا کہ اپنی ماں بہنوں کے پاس بھی جاؤ تو اجازت لے کر جاؤ، بلکہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ اپنے گھر میں اپنی بیوی کے پاس جاتے ہوئے بھی آدمی کو کم از کم ایک مرتبہ کھنکارنا چاہیے، ایسی آواز دینی چاہیے. یعنی کہ
اور ان کی بیوی یعنی کہ زینب روایت کرتی ہیں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود جب کبھی گھر میں آنے لگتے تو پہلے کوئی ایسی آواز کر دیتے جس سے معلوم ہو جائے کہ وہ آ رہے ہیں. وہ اسے پسند نہ کرتے کہ اچانک گھر میں آن کھڑے ہوں. تو اجازت طلب کرنے کا حکم صرف اس بات سے استثناء ہے، یہ نہیں کہ ہمیشہ ہی اجازت طلب کی جائے. ہاں اگر کسی گھر میں یعنی کہ خدا نہ خاصہ اچانک آگ لگ جاتی ہے، کوئی ایسی ایمرجنسی ہو جاتی ہے کہ گھر والے خود ہی چیخو پکار کر رہے ہیں، بلا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں، تو اس صورت میں بھی اچانک سے گھروں میں داخل بغیر اجازت کے کسی کی جان بچانے کے لیے، کسی کو خطرے سے بچانے کے لیے داخل ہوا جا سکتا ہے. حضرت عمر سے متعلق یہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ حاضر ہوتے تو عرض کرتے السلام علیکہ یا رسول اللہ ای دخل عمر، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا عمر داخل ہو سکتے ہیں؟ تو ایسی اجازت یعنی کہ لینے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ سے زیادہ 3 مرتبہ پکارنے کی حد آپ نے مقرر فرمائی، اور آپ نے فرمایا کہ اگر تیسری مرتبہ پکارنے پر جب جواب نہ آئے تو واپس ہو جاؤ. اور یہی طریقہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا بھی تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ حضرت سعد بن عبادہ کے ہاں رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ہاں تشریف لے گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر حضرت جو سعد بن عبادہ ہیں ان سے اجازت طلب کی، تو آپ نے آہستہ سے جواب دیا جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سنا. 3 بار ایسا ہی ہوا، لیکن جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جواب نہیں ملا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لے گئے. جب واپس تشریف گئے دے کر تو حضرت عبادہ جو تھے وہ پیچھے دوڑے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے آپ کا پہلی بار سلام کرنا سن لیا تھا. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام میں نے سلام سنا تھا، لیکن میں چاہتا تھا میرے آقا مجھ پر زیادہ سے زیادہ سلام بھیجیں، مجھے سلامتی کی دعا دیں، اس لیے میں یعنی کہ نہیں یعنی کہ اس لیے یعنی کہ میں نے دروازہ نہیں کھولا تھا کہ آپ کا بار بار سلام کرنا مجھے پسند آ رہا تھا. میں چاہتا تھا کہ آقا کریم کی زبان مبارک سے میرے لیے جتنی بار بھی سلام اور رحمت کی دعا نکل جائے اچھا ہے، اس لیے میں آہستہ آہستہ جواب دے رہا تھا. اس حدیث مبارکہ کو ابو داؤد اور احمد میں بیان کیا گیا ہے. 3 مرتبہ پکارنا پے در پہ نہیں ہونا چاہیے، یعنی کہ ایک مرتبہ بیل دی ساتھ دوسری دی ساتھ تیسری دی، ایسے نہیں. یا ایک مرتبہ باہر سے آواز دی پھر ساتھ ہی دوسری دی تیسری دی، ایسے بھی نہیں. پہلے ایک مرتبہ آواز لگائیں یا بیل دیں، ڈور بیل دیں، اس کے بعد کچھ دیر توقف کریں، پھر دوبارہ اس طریقے سے کچھ منٹ کے انتظار کے بعد پھر اس کے بعد پھر، تاکہ اہل خانہ اگر کہیں مصروف ہیں تو پھر وہ آ کر دروازہ کھول سکیں. بعض دفعہ انسان نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، بعض دفعہ انسان نہا رہا ہوتا ہے، غسل لے رہا ہوتا ہے، یا کوئی اور ایسی مصروفیت میں ہوتا ہے. پھر دوسرا یہ ہے کہ اجازت لے کر جایا جائے. اب اس وقت کی بات اگر آج کی بات دیکھی جائے تو آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ واٹس ایپ کا دور ہے، لوگ رابطے رکھتے ہیں آنے جانے والے، تو بتا دیا جائے، یہ کہا جائے کہ جی ہم نے سرپرائز دینا تھا. یہ سرپرائز جو ہے نا یہ بھی گناہ میں شمار ہوتا ہے کہ جی ہم تو سرپرائز دے رہے ہیں. اب اہل خانہ کی کہیں اس نے جانا ہے، کہیں مجبوری ہے، کس حالت میں ہے، کیا مصروفیت ہے، کس طرح کی مصروفیت ہے، یہ اس سے قطع نظر اچانک آ ٹپکنا اور کہہ دینا جی ہم نے تو سرپرائز دینا تھا، یہ سرپرائز شریعت کو ناپسند ہے. آج کل کا دور جو لیا جائے واٹس ایپ کا دور ہے، فیس بک کا، واٹس ایپ پہ رابطے رہتے ہیں، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہمیں ایک میسج دے دینا چاہیے، ایک کال کر دینی چاہیے کہ ہم آنا چاہتے ہیں، آ سکتے ہیں. اگر وہ آنے والا اگر منع کر دے تو غصہ نہیں کرنا چاہیے، غصہ نہیں کرنا چاہیے کہ مجھے منع کیوں کیا. اگر آپ کو آنے کی اجازت دے تو آپ جائیں. اس سے کیا ہوگا؟ انسیت پیدا ہوگی، اس سے کیا ہوگا؟ محبت پیدا ہوگی. اگر آپ اچانک چلے جائیں گے، کسی آپ کا رویہ بنا لیا ہے کہ اچانک اٹھ کر چلے گئے، جی میں سرپرائز دینا چاہ رہی تھی، ایسے بس دل چاہا تھا تو میں آ گئی تھی، اس سے کیا ہوگا کہ جو اہل خانہ ہیں ہو سکتا ہے ان کو برا لگے. تو شریعت مطہرہ یہ نہیں چاہتی کہ یعنی کہ کوئی کسی کے دل میں کسی کی بات کے لیے بھی دل میں خلل پیدا ہو، دل میں نفرت پیدا ہو، اس کے دل میں کوئی ایسا بھی خیال گزرے، یا وہ اپنے بھائی کے بارے میں یا بہن کے بارے میں بدگمان ہو جائے. کسی کے بھی کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی یا اپنی محرم خواتین کے سوا کسی دوسری عورت کو نگاہ بار کر دیکھے. اب یہاں پر دیکھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ارشاد فرمایا ہے، جی آیت ہاں جی،
کہ کسی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ کسی عورت کو اپنی وہ بیوی یا اپنی محرم خواتین کو نگاہ بار کر دیکھے. ایک دفعہ اچانک یعنی کہ نظر پڑ جائے تو وہ معاف ہے، لیکن یہ معاف نہیں کہ آدمی پہلی نظر میں جہاں کوئی کشش محسوس کرے تو وہاں پر نظر دوڑائے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح کی یعنی کہ نگاہوں کو، دیدہ بازی کو آنکھ کی بدکاری سے تعمیر فرمایا ہے. فرمایا یہ آنکھ کی بدکاری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اپنی تمام حواس سے زنا کرتا ہے. انسان جو ہوتا ہے آدمی، وہ اپنے تمام حواس سے کیا کرتا ہے؟ زنا کرتا ہے. آپ دیکھ لیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں دیکھنا آنکھوں کی زنا ہے، لگاوٹ کی بات چیت زبان کا زنا ہے. کسی کے ساتھ یعنی کہ لگاوٹ کے ساتھ باتیں کرنا، مہک مہک کے باتیں کرنا، آواز کو بدل لینا، ٹون کو بدل لینا. گھر میں رویے اہل خانہ کے ساتھ اور ہیں، جہاں غیر عورت دیکھی نہیں وہاں کے ساتھ ہی ڈھیلے پڑ گئے اور بس مہک مہک میں کے لہک لہک کے باتیں کر رہے ہیں. یہ پسند نہیں ہے. یہ کس کا زنا ہے؟ زبان کا زنا ہے. اور پھر آنکھ کی بدکاری، آپ کا ارشاد کیا ہے کہ آواز سے لذت لینا کانوں کا زنا ہے. ہاتھ لگانا اور ناجائز مقصد کے لیے چلنا ہاتھ پاؤں کا زنا ہے. بدکاری کی یہ ساری تمہیدیں جب پوری ہو جاتی ہیں تب شرم گاہیں تو اس کی تکمیل کرتی ہیں. یہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں. یا پھر تکمیل کرتی ہیں یا تکمیل کرنے سے رہ جاتی ہیں. جب ایک عورت جو ہے وہ اس طریقے سے کسی غیر مرد سے بات کرے گی، ہنس ہنس کے باتیں کرے گی، بھائی بھائی کر کے باتیں کرے گی، بے پردہ جائے گی اور بناؤ سنگار اپنا ظاہر کرے گی، اپنی زینت کے جو اعضاء ہیں ان کو نہیں چھپائے گی، پھر کیا ہے کہ وہ عورت نے بدکاری کا دروازہ کھولا ہے. پاؤں سے بھی زنا کیا ہے، ہاتھ سے بھی زنا کیا ہے، اپنی زبان سے بھی زنا کیا ہے، اپنے کانوں سے بھی زنا کیا ہے، اپنی آنکھوں سے بھی زنا کیا ہے. اب کیا ہے کہ اب صرف ایک چیز رہ جاتی ہے، وہ آپس میں دونوں کا آخری حد تک چلے جانا. یا تو پھر آخری حد تک چلے جاتے ہیں، پھر کیا ہوتا ہے یا تو پھر سے رک جاتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ وہ چیز عمل میں لکھی گئی. حضرت بریدہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے فرماتے ہیں کہ حضرت علی سے فرمایا آپ نے کہ اے علی، ایک نظر کے بعد دوسری نظر نہ ڈالنا. پہلی نظر تو معاف ہے، دوسری معاف نہیں ہے. حضرت جریر بن عبداللہ بجلی کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اچانک نگاہ پڑ جائے تو کیا کروں؟ فرمایا فوراً نگاہ پھیر لو یا نیچی کر لو. ایسے ہی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے نگاہ ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے. ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے. جو شخص مجھ سے ڈر کر اس کو چھوڑ دے گا میں اس کے بدلے اسے ایسا ایمان دوں گا کہ جس کی حلاوت وہ اپنے دل میں پائے گا. ایسے ہی اسی طریقے سے یہ جو روایت ہے طبرانی میں موجود ہے، ابو امامہ کی روایت ہے. آپ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسلمان کی نگاہ کسی عورت کے حسن پر پڑے اور وہ نگاہ ہٹا لے تو اللہ اس کی عبادت میں لطف اور لذت پیدا کرتا ہے. اور مسند احمد میں امام جعفر صادق اپنے والد امام محمد باقر سے اور حضرت جابر بن عبداللہ انصاری سے روایت کرتے ہیں کہ حجت الوداع کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی فضل بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت ایک نوجوان لڑکے تھے، مشعر حرام سے واپسی کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اونٹ پر سوار تھے. راستے سے جب عورتیں گزرنے لگی تو فضل ان کی طرف دیکھنے لگے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے منہ پر ہاتھ رکھا اور اسے دوسری طرف پھیر دیا. یہ ابو داؤد میں ہے. آپ دیکھ لیجئے اسی طرح سے سورہ احزاب میں جو احکام حجاب نازل ہوئے ہیں ان کے ہونے کے بعد جو پردہ تھا مسلم معاشرے کے لیے رائج کیا گیا، اس میں چہرے کا پردہ بھی شامل تھا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد مبارک میں اس کا رائج ہونا بکثرت روایت سے ثابت ہے. واقعہ عفق کے متعلق حضرت عائشہ کا بیان دیکھ لیجئے، اب جو ہم نے پڑھا تھا اس میں بھی پردہ کا چہرے کے پردے کا ملتا ہے. اب جو لیڈیز یہ کہتی ہیں کہ پردہ تو صرف آنکھوں کا ہونا چاہیے، یہ مجھے سوال بھی آیا تھا اگر کوئی ایسا کہے تو کیسا کہا جائے؟
تو اس کو یہ کہہ دیا جائے کہ جناب آپ قرآن پاک کی جو سورہ احزاب میں پردے کے احکامات نازل ہوئے ہیں اور سورہ نور میں جو پردے کے احکامات نازل کر دیے گئے ہیں، پھر آپ اس آیات کا انکار کر رہے ہیں۔ اگر آپ ان کا احکامات کو پڑھ لیتے تو آپ ایسا نہ کہتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جتنی بھی ازواج تھی سب نے چہرے سے پردہ کیا۔ جب پردے کے احکامات نہیں تھے تب صورتحال اور تھی، تب بھی شرم و حیا کی وہ پیکر تھیں۔ یہ نہیں تھا کہ وہ زمانہ جہلیت کہا گیا ہے اس دور کو جب یعنی کہ عورتیں اس طرح سے باہر نکلتی تھی۔ تو ان عورتوں سے یہ کہیں جو لیڈیز، جو لڑکیاں یا بچیاں یہ بات کہتی ہیں تو ان سے کہیں یہ کفر ہے، اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کفر ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کا انکار کفر ہے۔ تو آپ یہ کفر کیسے کر سکتی ہیں؟ آپ یہ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ نہیں آنکھوں کا پردہ ہونا چاہیے؟ ازواج مطہرات کی آنکھوں میں حیا نہیں تھی؟ نعوذ باللہ من امہات المومنین، جتنی مومنین عورتیں تھیں اس وقت جب پردے کے احکامات نازل ہوئے تو حضرت عائشہ بیان کرتی ہے کہ جو نہایت معتبر سندوں سے روایت آتی ہے اسی میں فرماتی ہے کہ جب آپ پردے کے احکامات نازل ہوئے تو انصار کی عورتیں جہاں جہاں پہ تھیں، جہاں جیسے بھی تھیں، انہوں نے وہیں پر پردے، حتیٰ کہ میں نے ایک جگہ پہ پڑھا تھا کہ دیواروں کے ساتھ چپک گئی تھیں کہ گاؤں سے چادریں لے کر آئیں بڑی موٹی، تو ہم تب گھر جائیں گی۔